बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नूरुल्लाह आपकी खिदमत में हाजिर है। वज़ीर आज़म हाउस से साइफ़र गायब है तो हुकूमत को धमकियां देने वाला हैकर भी गायब हो गया। उसको किसी ने उठा लिया है, उसने पैसे खा लिए हैं, उसकी कोई डील हो गई है, क्या हुआ है? सब लोग यही जानना चाहते हैं। और साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान ने माफ़ीनामा दाखिल करा दिया है। गैर मशरूत माफ़ी तो नहीं मांगी, लेकिन माफ़ीनामा दाखिल करा दिया उन्होंने, वो जो ज़ेबा चौधरी की अदालत में भी हुए थे ना। और उसके साथ साथ पीटीआई धमकियां दे रही है, फवाद चौधरी और शहबाज गिल और बाकी सब लोग क्या क्या हुकूमत को धमकियां दे रहे हैं, ये तमाम स्टोरियां हैं। वज़ीर आज़म हाउस से साइफर की कॉपी गायब हो गई है। अब ये जो सारा एक किस्सा खड़ा किया गया था कि हमारे खिलाफ साजिश हुई है, अमेरिका ने धमकी दी है, हमारी कौमी सलामती को ख़तरा है, हमारी गैरत को ख़तरा है और पता नहीं क्या क्या है। साइफर आया, वजारत ख़ारजा में आया और उसकी कॉपियाँ, ज़ाहिर है वो तो डी कोड भी होना होता है ना, तो वो उसकी कॉपियाँ जहाँ जहाँ जो मुतल्लिका ऑफिस हैं उसमें एक बड़ा ऑफिस वज़ीर आज़म का ऑफिस है, तो वहाँ पर भी कॉपी गई है। तो अब खबर ये आ रही है कि वज़ीर आज़म ऑफिस से वो कॉपी गायब हो गई है। अच्छा, बज़ाहिर तो इसका कोई सिग्निफिकेंस नहीं है क्योंकि उसकी कॉपीज़ वजारत ख़ारजा में भी मौजूद है, बाकी जगहों पर भी जो जो ज़रूरी जगह हैं, जीएचक्यू में होगी, मे बी आईएसआई ऑफिस में भी हो, वहाँ सब जगहों पर होगी। लेकिन वज़ीर आज़म हाउस से गायब होने का एक सिग्निफिकेंस ये है कि वज़ीर आज़म हाउस में बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जो क्लासीफाइड होती हैं, मतलब जो खुफिया दस्तावेज़ात हैं और जो आम नहीं की जा सकती। तो वज़ीर आज़म ऑफिस से उनका गायब हो जाना, इसका मतलब है कुछ भी सिक्योर नहीं है। एक तरफ तो वो ऑडियो लीक्स आ रही है ना, इसका मतलब वहाँ पे बगिंग हो रही है, वहाँ से चीज़ें जा रही हैं, और बगिंग होने का मतलब है वहाँ पे बगिंग के जो आलात लगे हुए हैं उनकी बैटरीज भी तब्दील होती होंगी, वो उसका देखभाल भी हो रही होगी, सब कुछ होकर वो गैर महफूज है। तो क्या वहाँ से अहम दस्तावेज़ात भी गायब हो रही हैं? क्या ये दस्तावेज़ साबका वज़ीर आज़म के दौर में यानी इमरान खान साहब के दौर में गायब की गई है? जब वो जा रहे थे तो बज़ाहिर तो वो दिखाया ना कि वो उन्होंने कहा कि मैं डायरी उठा के जा रहा हूँ, तो पता नहीं क्या क्या वहाँ पे लगा कर गए और क्या क्या साथ लेकर गए हैं। तो क्या उस वक्त वो गायब हो गई थी? तो वज़ीर आज़म की वो डायरी वाली तस्वीर तो बड़ी वाज़ेह वो दिखाई जाती है कि वज़ीर आज़म साहब लेकर चले गए, लेकिन और क्या गया वहाँ पर? क्या इस तरह की चीज़ें भी गायब हो गई है? और अहम बात यह कि उसके बाद मौजूदा वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने वहाँ पर एक मीटिंग की जिसमें ये साइफर भी डिस्कस हुआ। तो क्या उस रिकॉर्ड के बगैर ही उन्होंने मीटिंग कर ली? उन्हें उस वक्त पता नहीं चला? और अगर उन्हें उस वक्त पता था तो उसके बगैर क्यों मीटिंग की? और अगर वो उस वक्त मौजूद थी तो क्या उसके बाद गायब हो गया? तो अब गैर महफूज हो गया वज़ीर आज़म हाउस। तो ये जो मुतल्लिका इदारे हैं हुकूमती, आईबी और ख़ुद वज़ीर आज़म ऑफिस जो है, इन सब ने देखना है कि ये क्यों हो रही हैं ऐसी चीज़ें, क्या हमारा वो सिस्टम महफूज नहीं है? और दूसरी तरफ वो जो ऑडियो लीक्स जो मैं कह रहा हूँ कि वज़ीर आज़म साहब के दौर में, इस दौर की वो ऑडियो लीक्स हो गई हैं, उस पर बड़ा चर्चा था ना। वो एक हैकर जो डार्क वेब से था और फिर ट्विटर पे भी उन्होंने ट्वीट्स किए और पूरी डिटेल दी उन्होंने, 10 पॉइंट्स दिए कि किन किन की ऑडियोज़ मौजूद है उसमें, हुकूमती जो सीनियर लोग हैं और फॉरेन डिग्निटरीज़ के हवाले से, और फर्स्ट फैमिली और उसके बाद एसोसिएटेड फैमिलीज़, फिर आर्मी के सीनियर ऑफिशियल्स के साथ, और फिर आर्मी चीफ के हवाले से उन्होंने कहा कि जी उनकी भी जो है ऑडियोज़ हम लीक करेंगे, और टाइम दे दिया ना कि फ्राइडे को ये सारी ऑडियोज़ लीक हो जाएंगी। तो उस वक्त को गुजरे हुए, फ्राइडे को गुजरे हुए भी अब तो सैटरडे इवनिंग आ गई है ना, तो कहाँ गई वो ऑडियो सारी? वो क्यों नहीं लीक हो सकी हैं? क्या वो हैकर उठा लिया गया है, उसको पकड़ लिया गया है? क्या उस हैकर ने पैसे ले लिए हैं या कोई डील हो गई है? अच्छा, पैसों के हवाले से तो उसका क्लेम ये था कि मैंने पैसे नहीं लेने, बल्कि बड़ा क्लियर उसने कहा कि फॉर अनडिस्क्लोज्ड रीजंस मैं अब इसको रिलीज ही करूंगा, अब डील कोई नहीं होगी। और उसके लिए बड़ी डिटेल से उसने बताया कि अब कोई डील नहीं होगी, ये सारी चीज़ें करके, और वो सारा बता दिया। तो अब क्यों गायब है? और उसका वो जो था लहजा और उसका स्क्रिप्ट और बोलने का अंदाज़, वो तो सारा पीटीआई वाला था कि नंबर 13 और विकेट गिर जाएगी और जनरल के पास टाइम नहीं है, और ये पाकिस्तान की बेटरमेंट के लिए है, मतलब पाकिस्तान की बदनामी के लिए बाइस बनने वाली चीज़ जो है सारी दुनिया में, उसको वो पाकिस्तान की बेटरमेंट डिक्लेयर कर रहा था। तो फिर क्यों गायब हो गया? अब क्यों हुआ है? उसकी वजह क्या है? पैसों से तो वो इनकार कर रहा था। हुकूमत की तरफ से जो भी डील की कोशिश हो रही थी, बल्कि उन्होंने मना किया कि आप डील की कोशिश ना करें, मैं कोई बात नहीं सुनूंगा, और इसमें आईबी को इन्वॉल्व ना करें, मतलब मुझे पकड़ने की कोशिश ना करें, ये सारी बातें हो रही थी। तो फिर क्यों गायब हो गया? तो फिर उसके बारे में मुख्तलिफ आरा या मुख्तलिफ थ्योरीज जो है ना वो मार्केट में गर्दिश कर रही हैं। एक तो यह कि उसके साथ डील हो गई, डील ये हुई कि आप एक सर्टन सेगमेंट को उसमें से छोड़ देंगे और ये जो सियासी लोग हैं इनके बारे में जो मर्जी करें। दूसरी ये हुई कि उन्हें उससे भी थ्रेट किया गया, और असल में तो चूँकि वो डांडे मिल जाते हैं ना
سارے کڑیاں ملی اور وہاں تک پہنچ گئے کہ کون ہے پیچھے اور کون لوگ ہیں. اس میں پھر کچھ لوگوں کے نام بھی آئے, ایک میڈیا چینل کے حوالے سے بھی جن کا ایک سافٹ ویئر والا کام تھا کہ جی وہ سافٹ ویئر ہاؤس شاید انوالو تھا. پھر یہ ہوا کہ نہیں جی وہ شاید لنڈن میں کوئی بندہ ہے وہ وہاں ٹریس ہو گیا, اس سے بات چیت ہو رہی ہے. تو پھر یہ ہوا کہ عمران خان صاحب کے لیے دھمکی دی گئی. یہ جو سائفر والی ان کی 2 آڈیوز ریلیز کی گئی ہیں, اس کے ساتھ ان کی کچھ قابل اعتراض ویڈیوز جو تھی نا کہ وہ بھی پھر ریلیز کر دی جائیں گی. وہ شاید ان کے لیے دھمکی والی بات کام کر گئی. آپ کو پتہ ہے نا ٹیلی ویژن پر بھی حامد میر صاحب کے ساتھ رانا ثناء اللہ نے بات کرتے ہوئے کہا, رانا صاحب نے کہا کہ وہ ایسی ویڈیوز ہیں جو میں نے تو دیکھی ہیں لیکن دکھائی نہیں جا سکتی. مطلب وہ ننگی ویڈیوز, اب اس میں کیا ہے, کس کے ساتھ ہیں, کیا. اچھا پھر اس میں نام آنے شروع ہو گئے کہ فلاں ایک ریٹائرڈ صاحب ہیں, ان کا بیٹا شامل ہے, اور پتہ نہیں کیا کیا. پتہ کیا گند موجود ہے یار اس میں, ہمارے سیٹ اپ میں کیا کیا واہیاتیاں موجود ہیں آپ سوچیں. تو اب یہ کہا جا رہا ہے کہ شاید ان ویڈیوز سے تھریٹ کر کے عمران خان صاحب کو کہ آپ کی پھر یہ والی جو ویڈیوز ہیں یہ پبلک کر دی جائے گی, اور عمران خان صاحب اس سے ڈرے ہیں, اور پھر یہ مینیج ہوا ہے کہ اب کوئی بھی آڈیوز وہاں سے ریلیز نہیں ہو رہی. یار کیا سسٹم ہے, کیا لوگ ہیں, کیا ملک ہے. آپ نے سیاست کرنی ہے, آپ ایک دوسرے کے خلاف لڑیں, لوگوں کو ایجنڈا دیں, لوگوں کو ایجنڈا یہ دیں, اپنے کام کا ایجنڈا دیں. ایک پارٹی بتائے کہ میں یہ کام کر سکتا ہوں, میں اتنا لوگوں کو ریلیف دے سکتا ہوں, اور میں یہ کر سکتا ہوں, اور دوسری پارٹی کہ نہیں ہم اس سے زیادہ کر سکتے ہیں. اس بات پر الیکشن ہونا چاہیے نا, اس بات پر لوگوں سے ان کی حمایت مانگنی چاہیے. اور یہاں الٹا کام ہو رہا ہے, یہاں یہ دکھایا جا رہا ہے کہ اس کی یہ آڈیوز موجود ہیں, وہ یہ کر رہا تھا, یہ ہیرے کی انگوٹھی مانگ رہا تھا, اس کی یہ گندی اور ننگی ویڈیوز موجود ہیں, اور انہوں نے اپنے وزیروں کے ساتھ مل کر یہ کیا اور وہ کیا گند مچا ہوا ہے یار. اور ہم چاہ رہے ہیں کہ ہمیں یہ لگ رہا ہے کہ ہماری ساری سیاست جو ہے, ہماری فیوچر جو ہے وہ اس کی بنیاد پر ڈیسائیڈ ہوگا. ہم نے اپنی قوم کو ان چیزوں کے لیے تیار کرنا ہے کہ وہ کتنا گندا ہے, اور وہ دوسرا کہ نہیں جی وہ مجھ سے بھی زیادہ گندا ہے. مطلب ان چیزوں پر ہونا ہے یار. لوگوں کو سہولت کے انہیں بتائیں, کوئی پالیسی دیں کہ ہم نوجوانوں کے لیے یہ کام کر رہے ہیں, ہم تعلیم کے لیے یہ کام کر رہے ہیں, اور دنیا تبدیل ہو رہی ہے. اگلے 10-15 سالوں میں یہ موجودہ جو تعلیم کا نظام ہے یہ چینج ہو جائے گا. یہ ہمارے بی ایز اور ایم ایز اور یہ جن سبجیکٹس میں ہمارے ہاں پی ایچ ڈیز ہو رہی ہوتی ہیں یہ کام نہیں آئیں گی. یہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس اور یہ 5G کی دنیا اور یہ ساری دنیا بدل جائے گی. تو اس کے مطابق ہم نے کیا اسٹریٹجی بنائی ہے. یہ جو روحانیات کی یونیورسٹیاں بنا رہی ہیں اس کی ضرورت نہیں ہے, ہمیں تو ٹیکنالوجی کی یونیورسٹیز بنانی ہے, اس کے مطابق کام چلے گا. تو وہ کوئی اپنا ایجنڈا دے رہے ہوں, بتائیں لوگوں کو صحت کے لیے کیا سہولتیں دیں گے, ہم اپنے بزرگوں کو کیا انسینٹیوز دے رہے ہوں گے, اولڈ ایج لوگوں کو, اور خواتین کے لیے کیا کام کر رہے ہیں, بچوں کے لیے کیا. کوئی اس طرح کی بات کریں یار. چیزوں کی پرائسز کیسے کنٹرول کرنی ہے, اپنی پیداوار چیزوں کی کیسے بڑھانی ہے, خوراک کی چیزوں کو کیسے سستا کرنا ہے, بجلی کیسے مہیا کرنی ہے. کوئی پازیٹیو سائڈ ہو نا. ہمارا لے دے کے سارا یہ ہے کہ وہ اتنا گندا ہے, اس کی یہ گندی ویڈیوز ہیں, وہ یہ گندا ہے, اس کی یہ ویڈیوز ہیں, اس کی بیس پہ ہم نے الیکشن لڑنا ہے. یار خدا کا خوف کہاں یار, ان چیزوں کو چھوڑیں, کوئی پازیٹیو سائڈ پر آئیں. اور دوسرا وہ جو دھمکیاں دے رہے ہیں, خیر ایک اور اس میں یہ ہے کہ پی ٹی آئی چیلنج کر رہی ہے سپریم کورٹ میں ان آڈیو لیکس کو جس میں ان کے استعفے منظور کرنے کی بات ہو رہی ہے. اچھا جی, وہ اگر ایاز صادق صاحب اور باقی وزراء بیٹھ کر اگر اس چیز کو ڈسکس کر رہے ہیں کہ ان کے استعفے منظور کرنے, آپ نے استعفے دیے ہوئے ہیں یار, اب ڈر کیوں رہے؟ آپ استعفے دیے ہوئے, اگر اس میں سے 10 منظور ہو گئے تو آپ اس سے کیوں بھاگ رہے ہیں؟ 10 منظور ہو جانے دیں. اور عمران خان صاحب جو کہہ رہے تھے کہ میں خود لڑوں گا 9 کی 9 پہ الیکشن, تو اب کیوں بھاگ رہے ہیں؟ آپ الیکشن کیوں رکوانا چاہ رہے ہیں؟ آپ عمران خان صاحب ہمت کریں, الیکشن لڑیں, آ جائیں, جیت جائیں, ان کا بلے بلے ہو جائے گی. اور جب بھی آئندہ الیکشن ہوگا یہ اس چیز میں انہیں سپورٹ کرے گا, تو اس سے کیوں بھاگ رہے ہیں؟ یہ جو دھمکیاں دینے والی چیزیں یہ بند کر دیں. وہ جو فواد چودھری صاحب نے ٹویٹ کیا ہوا ہے نا کہ 7 دن, اور یار مطلب کیا دھمکی دے رہے ہیں آپ؟ 7 دن میں آپ کیا کر لیں گے؟ کیا آپ جو انریسٹ پیدا کرنا چاہ رہے ہیں, کیا ہنگامہ آرائی کرانا چاہ رہے ہیں, کیا لوگوں کو لڑانا چاہ رہے ہیں, کیا اس ملک میں آگ لگانا چاہ رہے ہیں, کیا کرنا چاہ رہے ہیں آپ؟ ڈرا رہے ہیں صرف لوگوں کو اشتعال دلا رہے ہیں. اور وہ شہباز گل صاحب کہہ رہے ہیں کہ انتظار ختم ہو گیا, انتظار کا وقت ختم ہو گیا. کس چیز کا انتظار ختم ہو گیا یار؟ اپنی ان چیزوں کو بھگتے. وہ جو آپ نے وہ جو لیکس کروانی تھی اس سے تو آپ بھاگ گئے ہیں, وہ تو آپ کا ہو نہیں سکا ہے. وہ جو ڈٹے ہوئے تھے کہ عمران خان صاحب میرے چیف آف سٹاف پہ ظلم ہوا ہے تو میں نے بیان دیا, اب کیوں بھاگ گئے ہیں؟ اب آج انہوں نے معافی نامہ داخل کرا دیا. یہ 29 تاریخ کو انہوں نے جمع کرانا تھا, جو آج 2 دن لیٹ کر کے آج جمع کرایا کیونکہ 3 تاریخ کو اس کی ہیئرنگ ہے. تو آج انہوں نے معافی نامہ داخل کرایا. اس میں بھی غیر مشروط معافی نہیں مانگ رہے. وہ اس میں کہہ رہے ہیں کہ مجھے لگتا ہے سماعت کے دوران مجھے لگا ہے کہ شاید میں نے ریڈ لائن کراس کیا ہے, اور اگر وہ جج صاحبہ کو لگتا ہے کہ میری لینگویج ٹھیک نہیں تھی تو پھر میں معافی مانگ لیتا ہوں. مطلب
معافی بھی مانگنی ہے، لیکن وہ ابھی بھی صرف یہ دکھانا چاہ رہے ہیں کہ ہم ضدی لوگ ہیں، ہم لوگوں کو نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ اصل میں وہ اپنے کراؤڈ جو ہے، جو سپورٹرز ہیں، ان کے اندر وہ جو نفرت ہے، وہ جو تشدد والی چیز پیدا کر رہے ہیں، اس کو ختم نہیں کرنا چاہ رہے، وہ چاہ رہے ہیں اس کو مزید بھڑکائیں۔ تو اس چیز کو چھوڑ دیں، یہ نفرت پھیلانا، یہ ڈیوائیڈ پیدا کرنا، یہ دھمکیاں دینا اور یہ گندی ویڈیوز کے ذریعے مینیج کرنا، ان چیزوں کو چھوڑ دیں، پازیٹیو سائڈ پر آئیں، سیاست کریں۔ سیاست جو ہے حکومت حاصل کرنے کے لیے ہوتی ہے، اس پہ کوئی اعتراض نہیں، آپ حکومت حاصل کریں، لیکن وہ لوگوں کی خدمت کے لیے کریں، لوگوں کو لڑانے کے لیے اور لوگوں کو مارنے کے لیے نہ کریں۔ شکریہ۔